أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سننے اور دیکھنے والوں کو ہم اپنے اس چینل پر خوش آمدید کہتے ہیں. آج ہم انشاءاللہ سیکھیں گے دعائے غنی. جو شخص روزانہ تین مرتبہ اول اور آخر درود شریف پڑھ کر ان کلمات کو پڑھے گا تو انشاءاللہ اس کے مال و دولت میں اضافہ ہوگا اور اس کی ہر پریشانی دور ہوگی. يا غني يا غني يا غني حسبنا الله ونعم الوكيل. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا غني يا رزاق سبحان الله وبحمده يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رحمتك.